السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا اپنا محمد کامل۔ آج میں آپ کو سکھاؤں گا انگلش ووکیبلری بالکل مفت۔ دوستو، اس ووکیبلری کو یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے، اس ویڈیو کو ایک بار دیکھیں، اس کے بعد اس ساری ووکیبلری کو اپنی کاپی پر نوٹ ڈاؤن کریں، اس کے بعد تیسری بار اس ویڈیو کو سنیں، انشاءاللہ آپ کو ساری ووکیبلری یاد ہو جائے گی۔ چلیے شروع کرتے ہیں آج کی ووکیبلری۔ آرگنائزیشنل، آرگنائزیشنل کا مطلب ہوتا ہے تنظیمی۔ فنکشنل، فنکشنل کا مطلب ہے باضابطہ۔ کراس، کراس کا مطلب ہے سلیب کا نشان۔ کانفرنس، کانفرنس کا مطلب ہے مشاورت۔ بارگین، بارگین کا مطلب ہے سودا۔ ریمیونریشن، ریمیونریشن کا مطلب ہے اجرت۔ ایبولیشن، ایبولیشن کا مطلب ہے موقوفی۔ فورسڈ، فورسڈ کا مطلب ہے مجبوراً۔ امپلائمنٹ، امپلائمنٹ کا مطلب ہے ملازمت۔ آکیوپیشن، آکیوپیشن کا مطلب ہے پیشہ۔ کنونشن، کنونشن کا مطلب ہے جماعت۔ ہاسٹیج، ہاسٹیج کا مطلب ہے ضمانت۔ ایفورڈ، ایفورڈ کا مطلب ہے مالی طاقت رکھنا۔ انڈر ٹیک، انڈر ٹیک کا مطلب ہے ذمہ لینا۔ کریڈ، کریڈ کا مطلب ہے عقیدہ۔ کلاس، کلاس کا مطلب ہے رتبہ۔ دین، دین کا مطلب ہے اس وقت۔ انہیرنس، انہیرنس کا مطلب ہے موجودگی۔ ڈٹرمینیٹ، ڈٹرمینیٹ کا مطلب ہے مقرر شدہ۔ انڈٹرمینیٹ، انڈٹرمینیٹ کا مطلب ہے غیر مقرر۔ انسیڈنس، انسیڈنس کا مطلب ہے ماجرا۔ باؤنڈ، باؤنڈ کا مطلب ہے محدود کرنا۔ کانٹینٹ، کانٹینٹ کا مطلب ہے مواد۔ اومیشن، اومیشن کا مطلب ہے غلطی۔ اینٹیسیڈنٹ، اینٹیسیڈنٹ کا مطلب ہے قبل آنے والا۔ سینکشن، سینکشن کا مطلب ہے قانون۔ ریمیڈیل، ریمیڈیل کا مطلب ہے اصلاحی۔ کوریلیٹیو، کوریلیٹیو کا مطلب ہے ہم نسبت۔ ٹریسپیس، ٹریسپیس کا مطلب ہے دخل دینا۔ کنٹنجنٹ، کنٹنجنٹ کا مطلب ہے عارضی۔ جی ہاں پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ووکیبلری۔ اگر آپ کو پسند لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو کمنٹ میں پوچھ لیجئے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اپنے رشتوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔